नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। कुछ ऐसे रिमार्क्स में जो मुल्क में हुकूमत के लिए पसंदीदा नहीं हो सकते। हिंदुस्तानी हाई कमिश्नर बराए पाकिस्तान गौतम बम्बावाले का आज एक मारूफ रोजनामा ने यह कहते हुए हवाला दिया कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सार्क चोटी कॉन्फ्रेंस के लिए पाकिस्तान का दौरा करने के मुंतज़िर हैं। हिंदुस्तानी हाई कमिश्नर ने यह रिमार्क्स ऐसे वक्त में किए हैं जबकि दोनों मुल्कों के माबीन ताल्लुकात में ज़बरदस्त कशीदगी पैदा हो गई है। इनके रिमार्क्स पर हुकूमत हिंद के ज़राए ने कोई अहमियत देने से इनकार किया है और कहा कि जारिया साल नवंबर में होने वाली सार्क चोटी कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म मोदी की शिरकत के ताल्लुक से अभी कोई फैसला नहीं किया गया है। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान विकास स्वरूप ने कहा कि इस तरह के उमूर पर फैसले और ऐलान इतनी जल्दी नहीं किए जाते। वज़ीर कश्मीर में तशद्दुद का सिलसिला आज भी जारी रहा जबकि अनंतनाग में फौज और संगबारी करने वालों के दरमियान झड़प से एक नौजवान हलाक हो गया। श्रीनगर के तमाम इलाकों से कर्फ्यू बर्खास्त कर दिया गया। तमाम अलहदगी पसंदों की ज़ेर सरपरस्ती हड़ताल की वजह से मामूलात से ज़िंदगी आज मुसलसिल 60वें दिन भी मुअत्तल रही। नसीर अहमद मीर फौज की कार्रवाई में हलाक हो गया जो कसीर तादाद में एहतजाजियों को अनंतनाग के इलाके सैर हमदान में मुंतशिर करने के लिए इनका पीछा कर रही थी। कई दीगर अफराद बशमूल खातून फौज की कार्रवाई में जख्मी हो गई। पुलिस के एक ओहदेदार के बमुजिब जख्मी खातून को नाजुक हालत में दवाखाने में शरीक कर दिया गया। सऊदी अरब के मुफ्ती आजम ने ईरान के खिलाफ मुमलिकत के सख्त गैर बयानात का अहिया अमल में लाया और आज शाया शुदा रिमार्क्स में उन्होंने कहा कि तेहरान के कायदीन हुक्मरान मुसलमान नहीं हैं। उन्होंने ये रिमार्क्स ईरान के रूहानी रहनुमा के बयान के जवाब में कहे हैं। ईरान के लीडर आयतुल्लाह अली खामेनाई ने सऊदी हुक्काम पर गुज़िश्ता साल हज के मौके पर हुई भगदड़ में ज़ख्मी होने वालों को हलाक कर देने का इल्ज़ाम आयद किया था। खामेनाई ने कहा था कि बेरहम और कातिल सऊदियों ने ज़ख्मियों को महलूकीन के साथ कंटेनरों में बंद कर दिया। इन्हें तिब्बी इमदाद पहुँचाने या इनकी मदद करने या कम अज़ कम इनकी प्यास बुझाने की बजाय इनका कत्ल कर दिया गया। मक्के मुकर्रमा के एक अखबार में अपने रिमार्क्स में सऊदी मुफ्ती अब्दुल अजीज अल शेख का ये कहते हुए हवाला दिया गया कि खामेनाई के रिमार्क्स से कोई हैरत नहीं हुई है क्योंकि ईरानी मुजस्सियों के वारिस हैं। उन्होंने कहा कि हमको ये समझना चाहिए कि वो मुसलमान नहीं हैं क्योंकि वो मुजस्सियों के वारिस है। मुसलमानों के तई इनकी दुश्मनी बहुत कदीम है। गुज़िश्ता साल मनासिक हज की अदायगी के दौरान हुई भगदड़ में 2426 अफराद फौत हो गए थे। ईरान के सबसे ज़्यादा 464 बाशिंदे इस भगदड़ में फौत हुए हैं। चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने आज अलहदगी पसंदों पर सख्त तनकीद करते हुए इन पर कश्मीर वादी के नौजवानों का मुस्तकबिल तबाह कर देने का इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने कुल जमाती वफ्द के अरकान पार्लियामेंट पर दरवाजे बंद कर लेने को कश्मीरियत की तौहीन करार दिया। ये वफ्द रियासत में क़याम अमन के इम्कानात का जायजा लेने वहाँ पहुँचा था। शमरान गुट्टा हमला केस की समाअत के मौके पर रुकने असम्बली अकबरुद्दीन अवैसी ने आज नामपल्ली क्रिमिनल कोर्ट में अपना बयान कलमबंद करवाया। गवाह नंबर 20 की हैसियत से गवाही के लिए अकबर ओवैसी अपने 4 साथी अरकान असम्बली अहमद पाशा कादरी, कौसर मुहिउद्दीन, मुमताज़ अहमद खान, मुअज़्ज़म खान के हमरा अदालत पहुंचे जहां पर मोहम्मद बिन उमर याफ़ई अल मारूफ मोहम्मद पहलवान के रिश्तेदारों ने जज से अरकान असम्बली की मौजूदगी पर एतराज़ किया जिसके नतीजे में मुअज़्ज़िज़ जज ने इन्हें कमरा अदालत से बाहर कर दिया। इस मौके पर पुलिस ने अहाते मेट्रोपॉलिटन कोर्ट्स को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया था। अकबर ओवैसी अदालत में बयान के दौरान अपना पेट पकड़कर तकलीफ का इजहार करते देखे गए। अदालत में दिए गए अपने बयान में अकबर ओवैसी ने बताया कि 30 अप्रैल को बारकस में मुनक़िदा एक प्रोग्राम में शिरकत के लिए वो अपने मकान वाक़े बंजारा हिल से सुबह 8:15 पर अपनी जिप्सी गाड़ी से रवाना हुए थे। बारकस पहुंचने के बाद उन्होंने चंद प्रोग्राम बशमुल इफ्तिताह वगैरह करने के बाद वो कब्रिस्तान, बड़ी मस्जिद और बड़ा बाज़ार का मुआयना किया। इस दौरे में वो कुछ वक्त जिप्सी में सवार थे और कुछ वक्त पैदल दौरा किया। उन्होंने बताया कि रुकने असम्बली मलकपेट अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला भी इस दौरे में बड़ा बाज़ार में शामिल हो गए और पार्टी कॉरपोरेटर सलीम बेग, समद बिन अब्दाद और दीगर कॉरपोरेटर्स के हमरा कुत्तापेट सलाला पहुंचे जबकि इनके साथी रुकने असम्बली और दीगर पार्टी कारकुन मोटर काफिले में शामिल थे। अकबर ओवैसी ने अपने बयान में बताया कि जमात अहले हदीस की जानिब से मुनक़िदा इज्तिमा की तैयारियों का मुआयना करने के लिए वो कुत्तापेट सलाला पहुँचकर वहाँ का मुआयना किया और बाद वो इनके मुकामी पार्टी दफ्तर वाक़े बारकस बालापुर रोड पहुँचे जहाँ पर उन्होंने 20 से 30 मिनट गुजारा। 11 बजे वो पार्टी दफ्तर से बाहर निकलकर अपनी गाड़ी में बैठकर पार्टी ऑफिस दारुस्सलाम के लिए रवाना हो रहे थे कि अचानक एक शख्स होंडा एक्टिवा गाड़ी इनकी जिप्सी के रूबरू गिरा दिया और इनका रास्ता रोक दिया।
انہوں نے بتایا کہ حسن بن عمر یافعی قصاب کی چھری سے بائیں ہاتھ پر اچانک حملہ کر دیے اور مسلسل ان کے جسم کے بائیں حصے پر مسلسل وار کرتے رہے۔ بیان میں رکن اسمبلی نے بتایا کہ محمد پہلوان سابق میں مجلسی کارکن تھے اور بعض لائن گرابنگ کے واقعات میں بھی ملوث رہے اور ان کی راڈی شیٹ بھی تھی۔ حملے سے متعلق تفصیلات کا بیان قلمبند کرواتے ہوئے اکبر الدین اویسی نے کہا کہ عبداللہ بن یونس یافعی نے ان پر ریوالور سے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں انہیں پیٹ اور ناف کے علاقے میں زخم آئے۔ گواہ نے عبداللہ بن یونس یافعی کی نشاندہی کرتے ہوئے بتایا کہ وہ حملے کے دوران ڈرائیور کی سیٹ کی سمت ہٹنے کی کوشش کی، جہاں پر ان کے ڈرائیور حبیب عثمان کو پہلے سے ہی گاڑی سے باہر نکال دیا گیا تھا۔ انہوں نے محمد بن صالح وہلان کی عدالت میں شناخت کرتے ہوئے کہا کہ اس شخص نے ان پر ریوالور سے فائرنگ کی تھی، جس کے نتیجے میں وہ نیچے گر پڑے اور گاڑی سے باہر نکلنے کے بعد وہ وہاں سے بچنے کی کوشش کی، جہاں پر عیسیٰ بن یونس یافعی اور ایک نوجوان جو نیلی ٹی شرٹ میں ملبوس تھا، اس نے ان پر مسلسل حملہ کرتے ہوئے ضربات لگائے اور وہ شخص عدالت میں موجود نہیں ہے۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ حملے کے دن کالی ٹی شرٹ میں ملبوس اودھ بن یونس یافعی نے ان پر کرکٹ بیٹ سے حملہ کیا، حالانکہ وہ اپنے ساتھ 2.2 لائسنس یافتہ پسٹول ہونے کے باوجود بھی وہ پسٹول کا کام نہیں کر سکے، چونکہ ان کا بایاں ہاتھ شدید زخمی ہو گیا تھا۔ حملے کے دوران انہوں نے فائرنگ کی آواز سنی اور جو حملہ آور ان کا محاصرہ کر لیا تھا اچانک وہاں سے بھاگنے لگا۔ انہوں نے بتایا کہ منصور اولگی کارپوریٹر اور دیگر نے انہیں جپسی میں سوار کیا اور دواخانے کو منتقلی کے دوران وہ بے ہوش ہو گئے۔ سماعت کے موقع پر محمد بن عمر یافعی اور دیگر ملزمین کو سخت سیکیورٹی کے درمیان عدالت میں لایا گیا۔ اکبر الدین اویسی نے اس موقع پر کمرہ عدالت میں موجود ملزمین کی شناخت بھی کی۔ چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے نئے اضلاع میں دسہرے سے محکمہ جات مال اور پولیس میں پہلے دن سے کام کاج کے آغاز کو یقینی بنانے کی کلکٹرز کو ہدایت دی۔ ہر منڈل میں آبادی کے تناسب کو 35,000 رکھنے کا مشورہ دیا۔ عوام کی سہولت کے لیے نئے اضلاع، ریونیو ڈویژنز اور منڈلز بنانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ عوام نے 75 نئے منڈلز بنانے کا مطالبہ کیا ہے، جس میں 45 منڈلز کے لیے پہلے ہی مسودہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ محکمہ جات اور ملازمین کی تقسیم پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے آج MCRH-RD میں کلکٹرز کا اجلاس طلب کرتے ہوئے نئے اضلاع کی تشکیل کا جائزہ لیا، جس میں ریاستی وزراء جگدیش ریڈی، مہندر ریڈی، چیف سیکرٹری راجیو شرما، DGP انوراگ شرما کے علاوہ سینئر IAS IPS آفیسرز، کلکٹرز اور SPs نے شرکت کی۔ جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر۔ سیاست کو پولیس پہاڑی شریف کا مراسلہ وصول ہوا اور یہ تفصیل بتائی گئی کہ ایک مسلم شخص کا قتل کر کے اس کی نعش کو جلا دیا گیا تاکہ اس کی شناخت نہ ہو سکے اور یہ نعش پہاڑی شریف PS حدود میں پائی گئی۔ دوسری قتل کی واردات میرچل PS حدود میں ہوئی، جہاں اتر پردیش کا رہنے والا ایک مسلم پنجتن مینا کو قتل کر کے فرار ہو گیا۔ پولیس قتل کا مقدمہ درج کر کے ملزمین کی تلاش کر رہی ہے اور ورثاء کے نہ ملنے پر جناب زاہد علی خان صاحب سے رجوع ہوئے اور تدفین کی درخواست کی۔ اسی طرح PS ہیبٹس روڈ کے مراسلے میں خاتون کی نعش کی تدفین کی درخواست کی گئی۔ حیدرآباد، سکندرآباد اور RR ڈسٹرکٹ پولیس اسٹیشنوں سے بھی تدفین کی 12 درخواستیں وصول ہوئی۔ ان مسلم نعشوں کو دواخانہ عثمانیہ اور گاندھی ہاسپٹل سے حاصل کر کے قبرستان کوکٹ پلی میں شیخ عبدالعزیز صدر و عیدگاہ کوکٹ پلی فیس 4 کی نگرانی میں جملہ 15 نعشیں بشمول خاتون نعش کی تدفین عمل میں لائی گئی۔ کار خیر میں حصہ لینے پر ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان نے صدر قبرستان، عیدگاہ کوکٹ پلی، شیخ عبدالعزیز اور اہلیان محلہ کا شکریہ ادا کیا۔ محکمہ موسمیات کے بموجب تلنگانہ کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک ہے، تاہم آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران ہلکی سے اوسط بارش ہو سکتی ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہے گا۔ ہلکی بارش بھی ممکن ہے۔ اقل ترین اور اعظم ترین درجہ حرارت میں کسی تبدیلی کا امکان نہیں ہے۔ نامپلی کرمنل کورٹ کے تیسرے ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج نے شالی ونڈے کے مفرور مجلسی کارپوریٹر مصطفیٰ علی مظفر کی پیشگی ضمانت منظور کی۔ SIT کی جانب سے سابق مجلسی کارپوریٹر محمد غوث کو ایک فرقہ وارانہ نوعیت کے مقدمے میں گرفتار کرنے کے بعد کارپوریٹر مظفر روپوش ہو گئے تھے۔ ان کی گرفتاری کے لیے SIT نے ان کے مکان پر دھاوا کیا تھا۔ سابق میں اسی عدالت نے مفرور کارپوریٹر کی پیشگی ضمانت کی درخواست کو مسترد کیا تھا، لیکن پھر ایک مرتبہ عدالت سے رجوع ہونے پر کارپوریٹر کی درخواست منظور کر لی گئی اور کارپوریٹر کو متعلقہ جمع کرانے کی ہدایت دی گئی۔ 2012 میں بھاگیہ لکشمی مندر کی سمت نوجوانوں کو لے جانے کے الزام میں پولیس نے ایک مقدمہ درج کیا تھا، جس کی تحقیقات سینٹرل کرائم اسٹیشن کی SIT کے حوالے کر دیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس کیس کے ایک اور مفرور ملزم و سابق کارپوریٹر محمد مکرم علی کو حیدرآباد ہائی کورٹ میں راحت دیتے ہوئے پولیس کی گرفتاری کی کارروائی پر حکم التوا دیا۔ جس رفتار سے ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے، اسی طرح اب ڈکیتوں کا بھی انداز بدل گیا ہے۔
برق رفتار ترقی کی وجہ سے ڈکیتوں میں ملوث افراد کو گرفتار کرنے بھی عصری ٹیکنالوجی کام آ رہی ہے۔ 2 دن قبل نرمل کے ایک اپارٹمنٹ میں تیسرے فلور پر ڈاکوؤں نے متقفل اپارٹمنٹ میں داخل ہو کر 4 لاکھ روپے نقد رقم اور طلائی زیورات کی ڈکیتی کی۔ بتایا جاتا ہے کہ بالاجی اپارٹمنٹ کے تیسرے فلور پر یہ ڈکیتی کی واردات پیش آئی۔ سی سی کیمروں میں قید یہ 5 رکنی ٹولی جو باضابطہ انووا کار میں بیٹھ کر رات دیر گئے جب اپارٹمنٹ پہنچے تو چوکیدار نے ان کی حالت کو دیکھ کر یہ سمجھ بیٹھا کہ یہ کسی رشتہ داروں سے ملنے آئے ہیں۔ تاہم تیسرے فلور پر اس ٹیم نے 2 گھنٹے میں اپنا کام تمام کر لیا۔ نرمل سرکل انسپکٹر نے آج ایک پریس کانفرنس میں مقامی نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے سی سی کیمروں کے ذریعے تیار ہوا ویڈیو کا میڈیا نمائندوں کو مشاہدہ کروایا۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ انووا گاڑی ٹول پلازا جو حیدرآباد سڑک پر واقع ہے شام 8 بجے وہاں سے نرمل پہنچی، جبکہ رات 2 بجے یہ گاڑی عادل آباد روڈ کے ٹول پلازا سے گزر گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گاڑی کی پاسنگ اتراکھنڈ کی ہے اور نوجوان ایسے لباس میں تھے کہ عام آدمی شبہ نہیں کر سکتا۔ یہاں یہ بتانا بے محل نہ ہوگا کہ نرمل پولیس میڈیا اور ٹی وی پر مسلسل یہ بیانات جاری کر رہی ہے کہ گھر کو قفلدار کر جانے کی اطلاع محکمہ پولیس کو دیں، کیونکہ اس علاقے میں جس گھر کو قفل ہو وہاں ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں۔